जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज मरियम नवाज साहिबा नैब में पेश हुई। उनकी पेशी थी 200 एकड़ अराजी के हवाले से, लेकिन वो पेशी नहीं हो सकी और एक अजीब व गरीब सा माहौल था नैब लाहौर के दफ्तर के बाहर, जो कि ठोकर न्याज बेग के बिल्कुल बल्कि चौक में के पास है, जहाँ पे बस टर्मिनल भी है पास में और बड़ा अहम मुल्तान रोड जो कि लाहौर शहर को लिंक करता है, बिल्कुल उस रोड के ऊपर नैब लाहौर की बिल्डिंग वाक़ है। वहाँ पथराव किया गया और दो मौक़िफ़ हैं, तो मैं चाहता हूँ मैं दोनों मौक़िफ़ आपके सामने रख दूँ। नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो का जो मौक़िफ़ है उसमें उन्होंने एक प्रेस रिलीज़ जारी की आज वाले वाक़े के बाद, और उस प्रेस रिलीज़ में उन्होंने क्या कहा। कौमी एहतसाब ब्यूरो नैब कहता है लाहौर में आज मरियम नवाज़ को ज़ाती हैसियत में मौक़िफ़ लेने के लिए तलब किया गया था, ताहम उनकी जानिब से यानी कि मरियम नवाज़ की जानिब से नैब लाहौर में पेश होकर जवाब देने की बजाय मुस्लिम लीग नून के कारकुनान के जरिए मुनज़्ज़म अंदाज में गुंडागर्दी का मुजाहरा करते हुए पथराव और बदनज़मी का मुजाहरा किया गया। तो नैब ये क्लेम कर रहा है कि जो कुछ आज हुआ वो मनसूबाबंदी के तहत मरियम नवाज साहिबा ने खुद करवाया। आगे नैब ये लिखता है कि नैब के 20 साल दौर में पहली मरतबा एक आइनी व कौमी इदारे के साथ इस नौयत का बर्ताव दिखाया गया है, जिसमें नैब की इमारत पर पथराव करते हुए खिड़कियों के शीशे तोड़ने के अलावा नैब के अमले को भी जख्मी किया गया। अब तक 13 लोगों की इतलात हैं, जिसमें नैब और पुलिस के लोग शामिल हैं जो जख्मी हुए इस आज के वाक़े के बाद। इन हालात में नैब की जानिब से मरियम नवाज़ की पेशी को फौरी तौर पर मनसूख करते हुए पुरजोर मजम्मत की जाती है। तो मरियम नवाज साहिबा की पेशी मनसूख हो गई क्योंकि मरियम नवाज साहिबा बकौल नैब के गुंडागर्दी और पथराव और बदनज़मी करते हुए नैब तक पहुंची थी, नैब के दफ्तर तक पहुंची थी। उसके बाद उन्होंने कहा है कि मुस्लिम लीग नून के ओहदेदारान और दीगर शर पसंद अनासर के खिलाफ की जानिब से मुनज़्ज़म अंदाज में कानूनी कार्रवाई में मुदाखलत की गई है। तो ये तो है जी नैब का मौक़िफ़, जिसके बारे में वो कहते हैं कि कानूनी कार्रवाई की जाएगी। जबकि अगर हम दूसरी जानिब मरियम नवाज साहिबा के और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मौक़िफ़ की जानिब बढ़ते हैं, तो उन्होंने कहा है कि पथराव उनकी गाड़ियों पे किया गया और उनके कारकुनान पर लाठी चार्ज किया गया, उनके कारकुनान पर तशद्दुद किया गया, उनके कारकुनान को रोका गया। मरियम नवाज साहिबा ने अपनी गाड़ी में बैठते हुए एक वीडियो बनाई थी। अगर ऐसा वो वीडियो लाइन अप है तो सुनवा दीजिए मरियम नवाज साहिबा ने क्या कहा था। अभी नहीं है। मरियम नवाज साहिबा ने जी अपनी गाड़ी से एक वीडियो बनाई जिसमें उनकी गाड़ी का शीशा टूटा हुआ देखा जा सकता है, और वो गाड़ी मरियम नवाज कहती हैं कि बुलेट प्रूफ थी। वहां मौजूद लोग भी ये कहते हैं कि मरियम नवाज साहिबा की गाड़ी बुलेट प्रूफ ही थी। हमारे रिपोर्टर भी यही कहते हैं कि मरियम नवाज की गाड़ी बुलेट प्रूफ थी। तो शीशा किस तरह टूटा, ये एक बड़ा अहम सवाल है। कुछ वीडियोज ऐसी भी हैं, मेरी साइड स्क्रीन पर आप चला दीजिए वो सारी वीडियोज। कुछ वीडियोज ऐसी भी हैं जिसमें शॉपरों में एक गाड़ी है जिसमें पत्थर रखे हुए हैं शॉपरों के अंदर, और वहां से पत्थर निकाले जा रहे हैं ताकि मारे जाएं। अब दोनों तरह की वीडियोस हैं। नैब के मौक़िफ़ को साबित करने के लिए भी वीडियो प्रूफ मौजूद है जिसमें पुलिस की जानिब से पथराव होता देखा जा सकता है। पुलिस की जानिब से डंडे मारे गए, लाठीचार्ज किया गया, शैलिंग भी की गई, और उसके बाद पथराव भी पुलिस की जानिब से, ये मेरी आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि अवाम की जानिब वापस पत्थर फेंके जा रहे हैं या नए पत्थर फेंके जा रहे हैं। अच्छा, क्योंकि मैं वहाँ बिल्कुल पास रहता हूँ तो वहाँ पत्थर नहीं है, ये तो इस बात की गारंटी तो मैं खुद भी दे सकता हूँ कि उस चौक के आसपास या उस बिल्डिंग के पास पत्थर नहीं है, तो पत्थर कहीं ना कहीं से आए थे। अब हम नून लीग के मौक़िफ़ की बात करते हैं तो उनके मौक़िफ़ को साबित करने के लिए भी ये पुलिस की वीडियो, जब पुलिस पथराव कर रही है। अगर मैं नैब के मौक़िफ़ पे जाता हूँ तो उस पर भी हमारे कैमराज ने, मुख्तलिफ टीवी चैनल्स के कैमराज ने और वहाँ मौजूद लोगों के मोबाइल कैमराज ने इस बात को रिकॉर्ड किया है कि पथराव किया गया और लोगों की जानिब से किया गया। वो कारकुनान जो नून लीग के झंडे पकड़े हुए थे उन्होंने पत्थर फेंके। आज के वाक़े में कौन कसूरवार है, किसने बदनज़मी फैलाई और मरियम नवाज साहिबा की पेशी नहीं हो सकी, एक सवाल ये। और दूसरा सवाल ये कि नून लीग पर ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है पीटीआई की जानिब से, मौजूदा हुकूमत की जानिब से, कि ये मुनज़्ज़म तरीके से आज का जो वक़ूआ है वो किया गया, क्योंकि फयाजुल हसन चौहान साहब जो कि सूबाई मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन है, उन्होंने एक बयान में कहा कि 8 दिन से मनसूबाबंदी हो रही थी। साथ में ये भी कह दिया कि 200 लोग भी जमा नहीं हुए, हालांकि लोग 200 से ज़्यादा थे। इसी पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन कर चुके हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से मेंबर नेशनल असम्बली शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा। शाइस्ता साहिबा, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मेंबर नेशनल असम्बली और सीनियर रहनुमा आफ्ताब जहांगीर साहब हैं। आफ्ताब भाई, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। और कराची के शहर से, इस वक्त कराची खुद भी समंदर में बदल चुका है, हमें ज्वाइन कर चुकी हैं शाला रजा साहिबा, अगर आ गई हैं। शाला साहिबा, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए।
शाइस्ता परवेज मलिक साहब, पहला सवाल आपसे, सुना है बहुत पथराव हुआ आप पर भी, या आप लोगों ने पथराव किया, ये तो आप खुद ही बता दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू जी फॉर हैविंग मी। आज मैं कहती हूँ जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है, क्योंकि आज रियासती दहशतगर्दी हुई है। आज रियासत की तरफ से निहत्ते शहरियों पे पहले टीयर गैसिंग हुई, लाठी चार्ज हुआ, फिर अजीब किस्म की एक शेलिंग हुई है जिससे तमाम स्किन जो था उसमें चूटियां सी और बर्निंग सी हुई है। तो मुझे नहीं पता कि पहला पत्थर किसने मारा, ये तो अब पता करना पड़ेगा, क्योंकि नहीं, इससे भी पहला सवाल है मैम, इस पत्थर मारने से भी पहले मेरा सवाल बनता है, ये तो मेरा दूसरा सवाल होगा आपसे, वहां पत्थर आए कैसे? क्योंकि मैं खुद नायब ऑफिस के बिल्कुल पास रहता हूं, वहां ना सड़क बन रही है ना कोई बिल्डिंग बन रही है, वहां पत्थर नहीं है, लेकिन पत्थर आए कहां से? जी, मैंने जो मीडिया पे देखा है, और मैंने जो मुझे तो नहीं पता, क्योंकि हमारे तो बिल्कुल जो लोग आए हैं वो झंडे लेकर आए हैं और वो तराने बज रहे थे गाड़ियों में और मियां नवाज शरीफ के नारे लग रहे थे। किस वक्त क्या हुआ? क्योंकि आपने कहा, मैंने तो मीडिया पे ही सुना है कि जी जाली नंबर प्लेट की कोई गाड़ी थी और उसमें से पत्थर उतर रहे हैं और उसके इर्द गिर्द 2 पुलिस वाले भी नजर आ रहे हैं और गाड़ी में फाइलें भी पड़ी हैं। तो मेरी तो ये दरखास्त होगी कि हमें इन्वेस्टिगेट करना चाहिए कि आखिर वो कौन लोग हैं जो पत्थर भी लाते हैं और मारते भी हैं। क्योंकि आप मुझे एक बात बताएं कि हम खुद ही पत्थर लाए और मैंने खुद ही, हमने मरियम नवाज की गाड़ी के शीशे तोड़े, मैं जिस जीप के ऊपर थी उसके शीशे तोड़े, उसके ऊपर अली परवेज के ऊपर पत्थर लगा, शजा फातिमा ख्वाजा को पत्थर लगा, जो हमारे कर्नल मुबशिर हैं मेयर, एक्स मेयर लाहौर, उनको जख्मी, टांग टूटी, और चौधरी शहबाज एमपीए को। तो हम बहुत अजीब लोग हैं कि हम पहले अपनी गाड़ियों में पत्थर लाए, फिर हमने अपनी गाड़ियों पे और अपनी कायद की गाड़ी को मार के शीशे और उनको तोड़ा। ये बहुत अजीब बिल्कुल बात है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन शाइस्ता मैम 2 चीजें क्लियर कर दीजिए। बड़ा अच्छा जवाब, कंप्रिहेंसिव जवाब है आपका। 2 चीजें, एक आपने कहा कि वो फेक नंबर प्लेट की गाड़ी थी तो उसमें वो नहीं, ये तो मुझे मीडिया से नजर आ रहा है, मुझे नहीं मालूम, मैंने मीडिया पे देखा है, ये आप लोगों के डिफरेंट चैनल्स पे चल रही है। मैं तो सिर्फ एक बात पूछना चाहती हूँ कि देखें, आर्टिकल 17 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन गिव्स द राइट फॉर पॉलिटिकल एक्टिविटी एंड द राइट टू प्रोटेस्ट। अगर बट नॉट गिव द राइट टू स्टोनिंग मैम ऑन द बिल्डिंग ऑफ ए नेशनल बिल्डिंग है ना, वो मेरी आपकी बिल्डिंग है मैम, मेरे कैमरामैन की बिल्डिंग है। आप देखिए, आपने खुद फासले विजुअल्स में दिखाए हैं कि कितने फासले हैं नैब के और प्रोटेस्टर्स के दरमियान में। मतलब वो एक लंबा वो सड़क है चौड़ी जिसको इन्होंने ब्लॉक किया हुआ था और मीलों मील से ब्लॉक की हुई थी। ये एक मील से नहीं, 4 मील इधर और 4 मील उधर से सड़क ब्लॉक की हुई थी। और मेरी बात सुने, हम यकजहती के लिए आए हैं, हम ना लाठियां खाने के लिए आए थे ना। नहीं, बिल्कुल सही है। जमहूरी मुल्क में हर एक का हक है। शाइस्ता मैम देखिए, मैं बताऊं, मैं प्लीज मुझे आप 1 मिनट देंगे? ये वही लीडर है ना, ये उनकी मेंटेलिटी है जो कंटेनर पे खड़े होके कहते कि जत्थों की सूरत में जाओ और पुलिस वालों को मारो और उनकी टांगे तोड़ो, और जो किलो वाले डंडे लेके आए थे। और आज हमारे कोई 100 के करीब कारकुनान बंद हैं, हम तो किसी थाने में नहीं गए, हमने तो कोई हल्ला बोल के आफ्ताब भाई, कानूनी लोग हैं और इंशाल्लाह हम कानून की, मियां नवाज बतौर हुकूमत ये आपकी जिम्मेदारी है। कमला नहीं टूटा था, गॉट द पॉइंट मैम, गॉट द पॉइंट। हमारी सोच ही नहीं है ये, बिल्कुल ठीक है, सोच नहीं है। आफ्ताब भाई, बड़ा बुरा हुआ सर जिसकी तरफ से भी पत्थर है, लेकिन बतौर हुकूमत तो सर आपकी जिम्मेदारी है ना कि आप लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को मेंटेन करें, बजाय इसके कि आप आंसू गैस फेंकें, पुलिस वाले उठा के पत्थर मारे। मैंने तो पहली दफ़ा देखा, इससे पहले कश्मीर में वो टेररिस्ट आर्मी हिंदुस्तान की, वो तो मारती थी पत्थर, लाहौर पुलिस भी पथराव करती है पाकिस्तानियों के ऊपर, मतलब आंसू गैस फेंकेगी। ऐसा होना नहीं चाहिए था सर, ये क्यों हुआ? अदनान भाई, बात बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे प्रोग्राम में मौका दिया, और मेरी शाइस्ता बहन लाहौर से और शैला रज़ा साहिबा कराची से मेरे लिए बहुत मोहतरम है दोनों। देखें, बात ये है कि एक केस है, उसके अंदर पेशी होती है, तो उसके अंदर उसको सियासी रंग देने के लिए, उसको जलसा बनाने के लिए, उसको रैली बनाने के लिए क्या ज़रूरत थी? अगर आपने मरियम साहिबा ने जाना था, जाके अपना मौक़िफ़ पेश करती
اور آ جاتے ہیں. لیکن بہرحال آپ گئے وہاں پر اور اس کے بعد جو صورتحال بنی وہ بھی آپ کے سامنے ہے. لیکن آپ ایک چیز نوٹ کریں عدنان بھائی, میری بہن نے ہر چیز سے ڈینائی کیا پتہ نہیں ہے, لیکن اس میں ایک میں نے ویژول دیکھی چینل کے اوپر, وہاں پہ گلو بٹ نظر آیا مجھ کو, سمجھے نا. تو وہ گلو بٹ جو تھا یہ وہی گلو بٹ ہے نا جو ماڈل ٹاؤن کے واقعے کے دوران بھی موجود تھا, اور جس طرح وہ شیشوں پہ اور گاڑیوں پہ اور لوگوں پہ ڈنڈے برسا رہا تھا, وہی گلو بٹ اس آج کے پروگرام میں بھی موجود تھا. اچھا, پھر ماضی کی روایت بھی یہ بتاتی ہے کہ جی عدالتوں پہ پہلے بھی اٹیک ہوئے, حملہ ہوا ہے, اس میں بڑے بڑے لوگ شامل تھے تو, اور منتخب لوگ شامل تھے, اور آج بھی منتخب لوگ ہی وہاں گئے. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ نے اپنے آپ کو پیش کرنا ہے, آج فار ایگزامپل نیب نے بلایا, اگر سپریم کورٹ بلاتا تو کیا سپریم کورٹ پہ بھی حملہ کر دیتے جیسے ماضی میں کیا تھا آپ نے؟ بھائی آپ گئے, آپ جائیں, جانے کے بعد اپنا موقف دیں, اپنے جو بھی آپ سے کوشچن آنسر ہو رہے ہیں اس کی صفائی پیش کریں اور ختم. اس کو یہ رنگ دینے کی کیا ضرورت ہے؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنی رویوں کو تبدیل کرنا, اداروں کو مضبوط کرنا چاہیے, اداروں پہ اعتماد کرنا چاہیے, اور اس جو بھی آفتاب بھائی کوئی آپ ایلیگیشن ہے پولیٹیکل ورکر ہیں, آپ حلقے میں جا کے ووٹ لے کے منتخب ہوتے ہیں. سر سوال یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہم گئے, ہم پہ پتھراؤ ہوا, آپ نے بھی کہہ دیا کہ یہ سیاست کرنے گئے. آپ کی پارٹی کی جانب سے بھی یہ بات کی گئی کہ مریم نواز صاحبہ نے منظم انداز سے آج کا جو واقعہ تھا وہ ایک منظم واقعہ تھا اور اس کے پیچھے خود ہی نون لیگ تھی. تو سیاست تو سر آپ کی جانب سے بھی کی گئی, بجائے اس کے کہ آپ اس مسئلے کو انکوائر کریں کہ بھائی وہاں پتھر کیسے آئے, پولیس پتھراؤ کیوں کر رہی ہے, پولیس کو آنسو گیس کیوں پھینکنے پڑے. اچھا عدنان بھائی میں ایک بات کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں بات یہ کہ ابھی آپ نے خود کہا کہ وہاں پہ پتھر نہیں ہوتے, وہاں پتھر لائے گئے, کون لے کر آیا, کس نے لائے, اس کی تحقیقات ہونی چاہیے, بالکل ہونی چاہیے. اچھا ایک بات, دوسری بات یہ کہ دیکھیں ماضی کا جو رویہ ہے وہ یہ بتاتا ہے. میں نے ابھی جیسے آپ کو مثال دی ہے کہ ایک وہاں پہ بھی تو ادارے تھے جس نے اس ماڈل ٹاؤن کے اندر بیچارے 14 بے گناہ لوگوں کو شہید کر دیا. نہیں آپ صحیح کہہ رہے ہیں آفتاب بھائی, میرے پاس پروگرام میں 35 منٹ ہے سر, میں کہہ رہا ہوں کہ جب آپ کریں, آپ جب کریں, تاریخ پہ رہیں گے نا. کم آن دا پوائنٹ, آج کا واقعہ ہوا ہے, مجھے آج کے واقعے پہ جواب چاہیے سر. آج کا واقعہ دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر میرے اوپر کوئی مقدمہ ہے تو مجھے اس مقدمے کو قانونی طور پہ فیس کرنا چاہیے, نہ کہ مجھے اسے سیاسی طور پہ فیس کرنا چاہیے کہ میں سیاست کرنے کے لیے گیا ہوں. آج جیسے آپ دیکھیں نا بہت ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے ان کے آپس کے اندر بھی انتشار ہے, ان کے آپس کے اندر بھی اختلاف ہے, تو وہ اب کیا پتہ, یہ تو ابھی تحقیقات ہوں گی, ادارے تحقیقات کریں گے تو سامنے آ جائے گی ہر چیز. بالکل صحیح. شیلا رضا صاحبہ, میں چاہوں گا سب سے پہلے پیپلز پارٹی کا بطور پارٹی کیا موقف ہے آج جو کچھ ہوا, کیونکہ آپ اپوزیشن میں نون لیگ کے ساتھ ہیں, اپوزیشن بینچوں پہ ایک ساتھ بیٹھتے ہیں, تو جو ہوا وہ ہونا چاہیے تھا. شیلا رضا صاحبہ. اچھا, سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ شاید لاہور کے جگہوں کو کراچی کی جگہ سمجھ رہے ہیں. کراچی میں کسی جگہ پانی نہیں ہے, لاہور میں البتہ بہت پانی تھا, اور لوگ لکھ رہے تھے والٹن روڈ اور ڈی ایچ اے کراچی کے علاقے جہاں پہ پانی بھرا ہوا ہے. ویسے ایک نیوٹرل اوپینین دے دوں, ایک صحافی کو کبھی نیوٹرل اوپینین, شیلا میم ایک نیوٹرل اوپینین افسوس مجھے ہوتا ہے, سن لیں, میں آپ کو بتاتا ہوں, افسوس ہوتا ہے صرف کراچی نہیں پورا پاکستان ڈوبا ہوا ہے. یو آر رائٹ. کریں گے تو لوگ آپ پہ ہنسیں گے. اچھا اب میں بات کرتی ہوں, دیکھیے کوئی بھی اگر سیاسی جماعت کا لیڈر ہے تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اس کے کارکن اس سے الگ رہے. اور ہم تاریخ میں اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی چلے جاتے ہیں, پاکستان کی سیاسی تاریخ, ہم نے دیکھا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ 17 لوگوں نے پھانسیاں لی, 84,480 لوگوں نے کوڑے کھائے جیلے سے ہی. اسی طرح کارکن سے جو ہے ہم نے دیکھا کہ میں خود اوپر آئی ہوں, اور کیونکہ ہم اپنے قائد سے اس کے نظریے سے جڑے ہوتے ہیں تو ہم سب ساتھ ہوتے ہیں. اور ایک ایسی جماعت جس نے خود بھی دھرنا دیا, خود اس نے کہا کہ ہم وزیر اعظم ہاؤس میں گھس جائیں گے, یہ کریں گے وہ کریں گے, تو اگر ایک لیڈر آ رہے ہیں اور ان کے ورکر ان کی محبت میں نکل رہے ہیں, تو ہم تو 4 دن سے پہلے پڑھ رہے ہیں کہ اسپیشل برانچ کے لوگ جو ہیں یہ کریں گے وہ کریں گے. بالکل اسی طرح جیسے چیئرمین بلاول کی ہیئرنگ کے وقت پیپلز پارٹی کی خواتین کے سر تک پھاڑ دیے تھے. تو بات
یہ ہے کہ آ رہے تھے، آپ آنے دیتے، جتنے اندر جانے تھے ان کے پاسز ہو جاتے، ان کے نام لکھوا دیتی نون لیگ اور وہ اندر چلے جاتے، ورنہ وہ باہر ہی رہتے. اس میں اتنا پریشانی دکھانے کی کیا ضرورت تھی؟ اور یہ کوئی اچھی روایت عمران صاحب نہیں ڈال رہے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے، جو میں سمجھتی ہوں کہ 50 اسپوک پرسن کی جو ایک طویل فہرست ہے، وہ بلو دا بیلٹ ہر ایک اپوزیشن لیڈر کی بات کرنے کے بعد اور بلو دا بیلٹ آ کر جو بات کرتے ہیں وہ بھی انتہائی افسوسناک ہے. آپ کیسے سمجھ سکتے ہیں کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کا لیڈر ہو اور اس کے ساتھ ورکر نہ ہو؟ اگر وہ اندر جا کے سماعت نہ کرنے دیتے پھر آپ بات کرتے. نہیں اگر میم نیب کا موقف یہ ہے شیلا میم، میں نے سنایا بھی، نیب کہتی ہے کہ ان کی بد نظمی کی وجہ سے شیشے ٹوٹ گئے، لوگ زخمی ہو گئے. ابھی مریم نواز صاحبہ تو اندر گئی نہیں، اس سے پہلے یہ سب ہو گیا، تبھی ان کو پیشی معطل کرنی پڑی، کینسل کرنی پڑی. میم دیکھیے، میں سمجھتی ہوں کہ اگر پیپلز پارٹی کے لوگوں کا خواتین کا سر پھٹتے دیکھا تھا، خاتون کا، اور پھٹتے دیکھا تھا، تو ورکر کے جذبات ہوتے ہیں، ورکر کو آپ نہیں بچا سکتے، وہ کچھ سمجھا سکتے. وہ نمٹنے کے لیے اپنے اگر پتھر لے بھی آئے تو ٹھیک ہے، آپ نے کیوں مارنے کا انتظام کیا؟ اپنے وقت یاد کریں، ایکسکیویٹر تک لے کر آ رہے تھے، اور آپ کے جو خٹک صاحب ہیں وہ کس طرح آئے تھے. مطلب آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ اگر وہ پتھر لے کے آئے بھی نون لیگ والے تو انہوں نے کوئی غلط کام نہیں کیا؟ راستہ کوئی نہیں روک سکتا. وہ پتھر لے کے اس لیے آئے کہ وہ ان کے رویے کو جانتے ہیں. اگر یہ آنے دیتے ان کو، اپنے لیڈر کے ساتھ آ رہے تھے، تو کیا رشتہ؟ ورکر کو آپ پابند نہیں کر سکتے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا شائستہ پرویز صاحبہ، مریم نواز صاحبہ نے جو آج پریس کانفرنس کی اور جو ہمیں لوگ نظر آئے، میں بلکہ پہلا سوال یہ پوچھ لیتا ہوں کہ بہت سارے چینلز نے آپ سے ہی پوچھا ہوگا، لوگوں نے اس کو ڈسکس بھی کیا کہ جو مین لیڈرشپ تھی، مطلب آپ کے مین لوگ بیٹھے بھی تھے، لیکن جو اہم لوگ نظر آتے ہیں اسمبلی میں نون لیگ کا موقف دیتے ہوئے، وہ مریم صاحبہ کے ساتھ نہیں تھے. میری بات سنیں، یہ حیدر، یہ کون سی بات ہے کہ نہیں تھے؟ کچھ لوگ میں نے نہیں کہا، نہیں، بڑی معذرت، میں تو شاہد خاقان عباسی کو، خواجہ آصف کو، رانا ثناء اللہ صاحب کو، سب کو ایکولی دیکھتا ہوں بطور جرنلسٹ. فواد چودھری صاحب نے بھی ایک ٹویٹ کر دیا، انہوں نے کہا کہ آج مسلم لیگ کی دھڑا بندی کھل کر سامنے آ گئی ہے. تو یہ ایک پرسپشن ہے جو آپ کی. میری بات سنیں حیدر، کہ وہاں پہ اگر میں آپ کی بات یا فواد چودھری کی بات مان لوں کہ دھڑے بندی ہے، تو دھڑے بندی کا مطلب یہ تھا کہ اگر مریم نواز کے ساتھ کارکنان تھے تو آپ ان کو لاٹھی چارج کریں گے، ان پہ ٹیئر گیسنگ کریں گے اور ڈائریکٹ شیلز ماریں گے لوگوں کو. اگر مریم نواز نکلی ہیں، اور جیسا شیلا نے کہا ہے، اٹس اے فیکٹ کہ لوگ جو ہوتے ہیں اس وقت ان کے جذبات، ان کے تاثرات اور ہوتے ہیں. دیکھیں میری بات سنیں، اگر آپ لاہور سے آپ وہاں رہتے ہیں، کیا نیب کا گیٹ ایسا ہے کہ کارکنان توڑ کے اس کو اندر گھس جاتے؟ کیا نیب کی دیواریں ایسی ہیں کہ جن کو پھلانگ کے کارکنان اندر گھس جاتے؟ مطلب کہ کیا ہونا کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں. ان کی گاڑی آئی ہے، ہم تو ایک جیپ کے اوپر تھے، ہم نے خود دیکھا ہے کہ ایک گاڑی آئی ہے جو ہمیں مریم کی پہچان ہے، ہم نے کہا جی مریم آ گئی ہیں، لوگوں نے نعرے لگائے ہیں. اسی وقت لوگ ان کی طرف بھاگے، گاڑی کی طرف، کیونکہ وہ دیکھنا چاہتے تھے اپنی قائد کو. نہیں، یہ ویسے ایک منظم ایونٹ تو تھا شائستہ میم، آپ لوگوں نے دیکھیں اس وقت اگر یہ نہ ٹیئر گیسنگ کرتے، نہ شیلنگ اتنی زیادہ ہوتی اور لاٹھی چارج ہوتا، کچھ نہیں ہونا تھا. کوئی پتھر مجھے نہیں پتا کہاں سے چلے، کس نے چلائے، لیکن جو ہمیں نظر آئے. شائستہ میرا سوال پیچھے رہ جائے گا اس ساری بحث میں. میرا سوال یہ ہے کہ آپ لوگوں نے مریم نواز کے ساتھ آج جو لوگ اکٹھے ہوئے تھے، یہ باقاعدہ ایک منظم آج کا دن تھا کہ لوگوں کو بلایا گیا. حیدر، اگر آپ کو یاد ہو کہ جب مریم نواز جلسے کر رہی تھی تو اس دوران بھی کوئی منظم تھے. میں نے سرگودا کا جلسہ اٹینڈ کیا، 4 بجے صبح ہزاروں لوگ ہوتے تھے، حد نکاح لوگ ان کا انتظار کر رہے ہوتے. شی از اے کراؤڈ پلر. اور اس وقت بھی آپ کے چینلز کو بلیک آؤٹ کرنے کا کہا گیا تھا. آپ لوگ موجود ہوتے تھے لیکن دکھاتے نہیں تھے. تو اگر آج وہ سال بعد شی واز کمنگ آؤٹ، سال بعد نیب نے ان کو بلایا، اور کیوں بلایا وہ انہوں نے آج میڈیا کے سامنے وہ پیپر بھی رکھے ہیں کہ اس پہ کیا سوال ہیں. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. میں ایک بریک پہ جا رہا ہوں آفتاب صاحب، آپ کے لیے سوال. ہمیں تو پتہ ہی ایک رات پہلے پتہ، دیکھیں اخباروں میں، ٹی وی پہ آ رہا تھا. آپ یقین مانے ان کو نوٹس کا پرسوں
मतलब कल सुबह भेजा मतलब गया। कोई तैयारी नहीं थी, जो गवर्नमेंट कह रही है कि मतलब बाकायदा कोई तैयारी ये से आज का इवेंट था, लोग बुलाए गए थे, वो आप कह रहे हैं कि तैयारी नहीं थी। बिल्कुल ठीक है, हमने जाना है तो उनको बता दिया गया था कि भाई 11 बजे उन्होंने पेश होना है, बस गॉट द पॉइंट। इतनी आफ्ताब बात साहब, है। मैं ब्रेक पे जा रहा हूँ, ब्रेक के बाद एक सवाल छोड़ने जा रहा हूँ। मुझे याद है बड़ी मुश्किल थी इमरान खान साहब के लिए पहला दिन जब वो फ्लोर पर गए थे बतौर वजीर आजम, तब उन्होंने कहा था कि वो कंटेनर देंगे, वो बिरयानी देंगे। आप तो कंटेनर और exactly. बिरयानी देना चाहते थे, आप पत्थर दे रहे हैं, आंसू गैस दे रहे हैं, शेलिंग दे रहे हैं, लाठीचार्ज दे रहे हैं। एक ब्रेक के बाद पूछो। आज 100 गिरफ्तार हैं। आफ्ताब भाई, मेरे दो सवाल ऐड हो गए सर ब्रेक में। एक तो ये कि बिलावल साहब भी जाते हैं, जरदारी साहब भी जाते हैं, शहबाज शरीफ साहब भी जाते हैं पेशी पे। ये कुछ मरियम नवाज साहिबा से कुछ ज़्यादा आपको खौफ है, या उनकी दफ़ा रिएक्शन ज़्यादा आ जाता है इदारों की जानिब से? वजह क्या है? दूसरा सर, पहला सवाल जो मैंने पूछ चुका था ब्रेक से पहले कि इमरान खान साहब और आपकी पार्टी कंटेनर, बिरयानी, ट्रांसपोर्ट देना चाहती थी, आप तो सर लाठीचार्ज कर रहे हैं, आंसू गैस फेंक रहे हैं, पत्थर फेंक रहे हैं। अच्छा अदनान, देखिए बात ये है कि अगर कोई सियासी जलसा करना है ना, है कि मतलब शायर दस्तूर के ऊपर, तो हम कंटेनर भी देंगे, खाना भी देंगे। अच्छा मीनार पाकिस्तान पे करेंगे, हम खाना भी देंगे, कंटेनर भी देंगे। लेकिन अगर अदालतों में पेशी पे बुलाया जा रहा है तो उसमें तो खाना और कंटेनर नहीं, मैं बड़ी माजरत, कता कलामी की माफी। मुझे याद है बिलावल साहब का ट्रेन मार्च था, आपके हलके में कराची में लोगों को रोका गया था कि मत जाओ उस ट्रेन मार्च में। हैदर जो मरियम नवाज के जलसे मीडिया अच्छा देखिए, मैं आपको बताऊं, अच्छा आप ये अदनान भाई, बात पता क्या है? देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, हमने वो दौर भी देखा, मैंने अपने ऊपर गोलियां खाई भी हैं कराची के अंदर जब इस किस्म की वो होता है। मैंने वो भी देखा कि चीफ मिनिस्टर हाउस पे नर्सें जा रही थी, टीचर्स जाती थी, तो उनके अभी की रिसेंटली बता रहा हूँ, उनके ऊपर पानी के वो भी चलते थे, डंडे भी चले हैं, सारा कुछ होता है। ये तो ज़ाहिर बात है, देखिए एक नौइयत है, एक अलग, जो वो अपने मुतालबात के लिए जा रही हैं तो डंडे खा रही हैं, ये तो पेशी पे गई हैं ना। अब पेशी पे जाने का मतलब ही ये था, उन्होंने जाना नहीं था। मैं आपको ईमानदारी की बात बता रहा हूँ, मुझे कि उन्होंने जाना नहीं था अंदर। उन्होंने इसीलिए जो 250-300 लोग जमा किए हैं, और उसके अंदर जो लोग जमा किए वो भी आपके सामने, गुल्लू भट्ट वगैरह जो इस काम के एक्सपर्ट हैं। नहीं, 250 लोग थे सिर्फ सर, कि उन्होंने जाना नहीं था। 250 नून लीग के थे, तो बाकी सारे किसके थे? 250-300 लोग थे। आप देख लेना, आपको मैं अदनान भाई, आपका कैमरा भी बता रहा है 250-300 लोग थे। तो उसके अंदर ये है ना, वो अब ये देखिए, मैं कल फॉर एग्जांपल कल उसको चीफ मिनिस्टर को बुलाया है अदनान भाई, कल अगर चीफ मिनिस्टर को बुलाया है, अगर चीफ मिनिस्टर भी लेके जाएगा ना ये 200 आदमी, 100 आदमी, 150 आदमी, तो मैं उसको भी कंडेम करूंगा कि अगर आपको किसी इदारे ने बुलाया है तो आपको चाहिए कि एक आम आदमी की हैसियत से आपने वहां जाना है, समझे ना। अगर मुझे बुलाया है तो मैं अगर अपने हल्के के 150 लोग लेके चला जाऊंगा तो ये गलत तरीका है, ये रीत ही गलत है। हाँ, आप अपने मुतालबात के लिए रोड का इस्तेमाल करें। आप अपने, अभी फजलुर रहमान साहब ने धरना दिया है, वो आए थे, हमने किसी ने नहीं रोका उनको। नहीं, कंटेनर और बिरयानी आपने नहीं दी सर, वो उन्होंने खुद बनाई। अच्छा, वो आप अदनान भाई जब ये करेंगे ना, इंशाल्लाह कंटेनर भी देंगे, बिरयानी भी देंगे। शैला रजा साहबा, एक तो न्यूट्रल ओपिनियन दे दीजिए। आफ्ताब जहांगीर साहब कहते हैं 200 से 250 बंदा था, फयाज चौहान साहब कहते हैं 200 बंदा था। तो फिर मेरा सवाल ये है कि जो बाकी ऊपर थे 250-300 से, मतलब लोग ज्यादा ही थे, तो वो किसके लोग थे? दूसरा, वो कह रहे हैं कि कंटेनर और बिरयानी जो इमरान खान साहब ने ऑफर की थी वो कुछ खास जगहों के लिए थी, वहां तक आएंगे एहतजाज के पे तो मिलेगा कंटेनर भी और बिरयानी भी, और किसी जगह पे नहीं मिलेगा। अच्छा देखिए, पहली बात तो ये है कि अगर 200-250 वर्कर थे, एक सियासी आप एक्टिविटी करने के लिए आएंगे, लेकिन अगर आप एक इदारे ने आपको बुलाया इन्वेस्टिगेशन के लिए, तो उसमें तो हम बिरयानी नहीं दे सकते ना, कंटेनर नहीं दे सकते। आप माजरत के साथ हाँ, देखिए अगर 200-250 लोग भी थे तो सच्चे वर्कर थे, पिटे भी, आंसू गैस भी खाई, गिरफ्तार भी हुए, और क्या कहते हैं, मुकदमे भी बने। तो ये तो खुशकिस्मत है कि जितने सच्चे हैं। ऐसा नहीं है कि किसी की फोन कॉल ट्रेस हो रही है हुकूमत में होते हुए, किसी के कुछ हो रहा है, आपस में कुछ मिनिस्टर इधर उधर की बातें कर रहे हैं। तो जितने भी वर्कर थे अच्छे वर्कर थे। और मैं ये कहूँगी कि चेयरमैन बिलावल भी जब गए थे, जब भी इस्लामाबाद में इसी तरह इन्होंने लोगों को मारा था, इसके बाद हम इतनी दफा गए हैं
اکثر ہمیں باہر کھڑے ہونا پڑا، اور یا یہ کہ اگر اندر چلے گئے تو کمرہ عدالت تک میں بھی نہیں گئے، ٹینٹ لگا کے اس حصے کو بند کیا ہوا تھا. تو کیا ہوا؟ کچھ نہیں ہوا. لیکن اگر آپ آنسو گیس اور واٹر کینن اور یہ سب لے کے کھڑے ہو جائیں گے تو سیاسی ورکر جو ہے نا وہ آپ کو جواب دے گا. اب جو سی ایم ہاؤس میں یا کراچی میں اس طرح سے مظاہرہ ہوتا ہے تو ریڈ زون میں جب آتے ہیں تو ریڈ زون میں آئیں گے تو چاہے سی ایم کا آرڈر ہو یا نہ ہو وہ نہائیں گے لوگ، واٹر کینن سے ان کی دھلائی ہوگی. اور دوسری بات جو میں یہ کہنا چاہ رہی تھی، میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ دیکھیے اللہ نہ کرے کہ وہ وقت آئے کہ پاکستان میں پولیٹیکل لیڈر سے لوگوں کی محبت ختم ہو جائے اور پالیٹکس سے نفرت کرنے لگے. پہلے ہی ایک وقت آ چکا ہے کہ غیر پارٹی بنیاد پر جو ہے وہ الیکشن ہوئے اور اس کے بعد سے برادری سسٹم اور مختلف چیزیں جو ہیں یہاں پہ پروان چڑھی، یہاں پہ زبان کے نام پر اور مختلف طریقے سے سیاسی جماعتیں بنی. تو اب یہ آپ چاہ رہے ہیں کہ لیڈر کے ساتھ کوئی نہ آئے، یہ مشکل وقت ہے کسی بھی پولیٹیکل لیڈر پہ کہ وہ جیل کاٹ چکی ہیں. شیلا میم، میں آپ سے یہ سوال اس لیے پوچھ رہا ہوں کیونکہ آپ اس اسٹرگل کا حصہ رہی ہیں. ہم محترمہ کی زندگی کو جب پڑھتے ہیں تو 86 سے ان کی شہادت تک مسلسل ان کی زندگی میں اسٹرگل بھی ہے، کورٹ کی پیشیاں بھی ہیں، جیل بھی ہیں، تو کارکنان جاتے بھی تھے، ان کے ساتھ ایک مجمع ہوا کرتا تھا 86 سے اگر ہم اٹھا کے دیکھتے ہیں. پھر اب بلاول صاحب بھی جاتے ہیں، زرداری صاحب، تو لوگ تو ڈیفینیٹلی ورکرز ہوتے ہیں. جب یہ نوبت آتی ہے تصادم کی، زیادہ ذمہ دار کون ہوتا ہے اور اس میں گورنمنٹ کی کیا رسپانسبلٹی بنتی ہے؟ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی یہی ہے کہ آپ پہلے یہ بلکہ ادارے کی رسپانسبلٹی ہے پہلے کہ وہ کہ بھئی آپ کے ساتھ کتنے لوگ اندر آئیں گے، ان کے نام کے ساتھ ایک سسٹم بنا لے. پھر ان سے اپنے لوگوں کو بتا دے کہ جی، پارٹی کو بتا دے کہ جی آپ اپنے 100 لوگ دے دیں، 150 لوگ دے دیں، جو اندر آئیں خاموشی سے رہیں اور باقی لوگوں کو آپ باہر پورا من رکھیں. اگر آپ پہلے ہی ان پہ برسائیں گے آنسو گیس اور واٹر کینن اور لاٹھی چارج، تو دیکھیں میں نے کہا کہ پولیٹیکل لیڈر سے لوگ ایسے محبت کرتے ہیں کہ بی بی صاحبہ کے ساتھ اتنے لوگ شہید ہو گئے، یا یہ کہ جب وہ آئیں جلا وطنی سے تو 2 بم بلاسٹ ہوئے اور ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ پہلے بم بلاسٹ کے بعد لوگ بھاگے نہیں اور وہ تیزی سے جو ہے محترمہ کی ٹرالر کی طرف بڑھے اور اس کے بعد دوسرا بلاسٹ ہو گیا اور کوئی جا نہیں رہا تھا. اور مطلب میں بھی جو ہے نا وہ بغیر جوتوں کے ہاسپٹل میں کھڑی تھی کہ میرے کون کون سے ساتھی کس حال میں آ رہے ہیں، اور ہم سارے پہلے بلاول ہاؤس پہنچے. تو آپ کیوں چاہ رہے ہیں کہ پولیٹیکل کلچر ہے کہ آپ کے ملک کا کہ یہ ختم ہو جائے؟ آنے دیں، آپ اپنا سسٹم بنائیں. بالکل ٹھیک ہے. مجھے ایک بریک لینے دیں شائستہ صاحبہ تاکہ میں تسلی سے ایک جواب آپ سے لے سکوں. اور سوال ہوگا کہ مریم نواز صاحب پیشی کے لیے جا رہی تھیں تو پھر ان کا فوکس پیشی ہونا چاہیے تھا بجائے اس کے کہ مجمع، کراؤڈ. آپ نے اپنے کارکنان کو کیوں مینج نہیں کیا؟ ایک بڑی پارٹی آپ کی، ایک بریک کے بعد. شائستہ میم، مریم صاحبہ نے اپنی پریس کانفرنس میں بہت ساری چیزوں پر بات کی. ٹائم کم تھا، ہم ایک ایک پہ بات نہیں کر سکتے تھے. ہم نے آج کے انسیڈنٹ اور نیب کی پریس ریلیز پر بات کی. انہوں نے جو ایک بات جو میں آپ سے سوال پوچھنا چاہوں گا وہ اسپیسیفکلی ان کی خاموشی کے حوالے سے تھا. انہوں نے کہا کہ ان کی خاموشی کی ایک وجہ ہے اور وہ ہے کہ اگر وہ بولیں گی تو نواز شریف صاحب کو کے لیے تکلیف کا باعث بنے گا. یہ انہوں نے کہا. ساتھ میں انہوں نے یہ کہا کہ انہیں آج پتہ لگا ہے کہ ان کی خاموشی کان پھاڑ رہی ہے، ایک گونج پیدا کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے. ایک تو یہ بھی بتا دیے. دوسرا جو میرا سوال آپ سے چھوڑ کے گیا تھا آپ کے لیے کہ آپ کی پارٹی ایک بڑی پارٹی ہے، آپ نے اپنے کارکنان کو منظم کرنے میں ناکام کیوں رہے؟ مریم صاحبہ کم از کم اس بلڈنگ کے اندر تو پہنچ جاتی تاکہ بات نیب کے بال نیب کے کورٹ میں ہوتی بجائے اس کے کہ آپ کے کورٹ میں رہتی. شائستہ میم. جی عدنان، سب سے پہلے تو میں کہوں گی کہ میرے بھائی نے کہا کہ سیاسی ایکٹیویٹی کی اجازت ہے، تو میں پوچھنا چاہتی ہوں سال پہلے جب وہ سیاسی ایکٹیویٹی کر رہی تھی تو آپ لوگ گواہ ہیں کہ تمام چینلز موجود ہوتے تھے لیکن ان کو اجازت نہیں تھی کہ وہ ان کے جلسے دکھا سکیں. تو ہمیں تو مریم نواز کے نہ سیاسی ایکٹیویٹی کی اجازت ہے نہ کسی قسم کی. اب آپ نے کہا کہ ہم ایک منظم پارٹی ہیں. دیکھیں لوگ آئے، اب میرے بھائی کو وہ 200-250 لگے لیکن ہمارے حساب سے ہزاروں لوگ تھے آج. میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ وہ بالکل منظم تھے.
وہاں پہ آپ کے چینلز دکھا رہے ہیں کہ جھنڈے تھے اور ترانے بج رہے تھے اور ہم انتظار کر رہے تھے کہ مریم بی بی آئیں. وہ آئی ہیں, ان کی کار دیکھیں نیچرل ہے کہ جب کوئی قائد آتا ہے, اب یہ کہتے ہیں بزدار صاحب کل جائیں گے, بزدار صاحب کو تو میرا خیال ان کے حلقے کے لوگ نہیں پہچانتے, تو لوگوں نے کہاں آنا ہے. دیکھیں نہیں وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ڈیسنسی کی اعلیٰ مثال قائم کریں گے. وہ قائد جب بھی آئے گا, قائد جب بھی آئے گا, جہاں بھی آئے گا عدنان, اس کے فالوورز, اس کے کارکنان آئیں گے. تو جب مریم بی بی کی کار دیکھی ہے تو لوگ اس طرف بھاگے ہیں کہ ہم ان کو دیکھیں, کچھ شوق ہوتا ہے دیکھنے کا. تو اس وقت اگر پولیس وہاں پہ یہ جو ٹیئر گیسنگ تھی, اتنی زیادہ ٹیئر گیسنگ اور اتنا زیادہ وہ واٹر کیننز تھے جو پانی پھینکا ہے, اور عجیب, میں نے آپ کو کہا ہے نا کہ کوئی عجیب قسم کا سپرے تھا جو وہ لوگوں پہ کر رہے تھے جس سے وہ کھجلی اور جلن تھی, وہ نہ کرتے تو مشتعل نہیں ہونا تھا کراؤڈ نے. جب یہ کام شروع ہوا ہے تو پھر ایک بھگڑ مچی ہے اور پھر ایک مطلب پھر پتھراؤ تھا جو ادھر مجھے تو نہیں سمجھ آئی کہاں سے آئے, کیونکہ ہم کافی دور تھے. ہمیں تو جب پتھر لگے ہیں ہماری گاڑی میں, شیشے ٹوٹے, زخمی ہو کے لوگ گرے, خون ادھر ادھر نظر آیا ہے, تو پھر پینک تھی. اور میں آپ کو بتاؤں, مریم بی بی کو انہوں نے واپس بھیجا ہے, ان کو پھر بلایا ہے. آفتاب صاحب کہہ گئے پچھلے سیگمنٹ میں کہ وہ جانا ہی نہیں چاہتی تھی نیب کے سامنے. بات سنیں, وہ 2 گھنٹے نیب کے باہر کھڑی رہی ہیں اور ان کو زبانی کہتے رہے کہ واپس چلی جائیں. انہوں نے کہا آپ لکھ کے دیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں ابھی کرنا چاہتے. وہ 2 گھنٹے نیب کے دروازے, جب ان کے شیشے ٹوٹے, وہ نیب کو فیسنگ دا نیب ان کی گاڑی کھڑی تھی آن دی ادر سائڈ, اور وہ اندر کہہ رہے تھے کہ ان کو جانے دیں, ان کے پاس تمام جواب موجود ہیں. میں آپ کو بتا دوں, یہ اسی طرح کا کیس ہے جس پہ سعد رفیق کو, جس پہ آنریبل کورٹس ان کو باہر اٹھا کے پھینکتی رہی ہیں, اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ صرف آرم ٹویسٹنگ کے لیے, پارٹی چینج کرنے کے لیے اور پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے ادارہ یوز ہوتا ہے. آج نیب نے اتنا بڑا بیان دیا ہے کہ 20 سال میں کسی ادارے کے ساتھ یہ نہیں ہوا, تو 20 سال میں کسی ادارے کی اتنی بے عزتی آنریبل کورٹس نے بھی نہیں کی ہے. تو انہوں نے اپنی عزت تو کھو دی ہوئی ہے عوام کی نظروں میں. آفتاب صاحب, اور آج کے بعد تو میرا خیال ہے ان کی رہی صحیح جو تھوڑی سی عزت تھی وہ بھی ختم ہو گئی ہے. تو آفتاب بھائی کو چاہیے کہ یہ ایسے نیب کو, جس کے اوپر آنریبل کورٹس 1000 بار سوا چکے ہیں, اس نیب کو بند کر دیں, کیونکہ انہی آنریبل آفتاب بھائی رسپانس کر دیں. سر مریم صاحبہ, آپ نے کہا کہ مریم صاحبہ, میں تو اس لیے نہیں, میں تو احترام میں اپنی بڑی بہن کے کچھ نہیں بول رہا, سمجھے نا. لیکن مسئلہ پتہ کیا مسئلہ یہ ہے عدنان, کہ میری بہن نے یہ کہا کہ یہ تاریخ میں ایسا نہیں ہوا. تاریخ میں اگر نیب کے سامنے نہیں ہوا ہے تو سپریم کورٹ کے سامنے بھی تاریخ کے اندر ہوا ہے. اچھا, تاریخ تو یہ بتاتی ہے کہ سپریم کورٹ پہ بھی اٹیک کیا گیا. اچھا, بات یہ ہے, میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ یہی یہ مریم صاحبہ نے کہا کہ باہر تو باہر, پاکستان میں بھی میری کوئی پراپرٹی نہیں ہے, اگر کوئی ایک پراپرٹی یا کوئی ایک جائیداد میری ثابت کر دو تو میں سیاست چھوڑ دوں گی. آج وہ کہتی ہے کہ میرے پاس سارے سوال ناموں کے جوابات موجود ہے کہ یہ پراپرٹی آئی کہاں سے. تو میں تو یہ حیران ہوں کہ میں یہ کہتا ہوں کہ ادارہ جب ہے, ایک ادارے نے آپ کو بلایا ہے, یا تو اس کو آپ مانے نا, گیٹ پہ کھڑی رہی نا سر, لیکن جب آپ نیب کے گیٹ پر تو پہنچ گئی تھی. جو آپ کا بنایا ہوا نیب کا ادارہ ہے, آپ ہی کا بنایا ہوا چیئرمین ہے, تو آپ اس کے سامنے جائیں اور اس کے سوالات کا جواب دیں. تو اس میں کون سا ایسا بڑی قیامت آ جائے گی؟ ضروری ہے کہ جلسے جلوس کی صورت میں آپ جائیں. آفتاب بھائی, اداروں کی عزت تو آپ نے جو کی ہے وہ سب کے سامنے ہے. آپ نے جو ٹی وی اسٹیشن پہ چڑھائی کی, جو پارلیمنٹ کی دیواروں پہ آپ نے کپڑے ڈالے. دیکھیں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ وہ ایک ایکٹیویٹیز جو تھی اس میں دو پارٹیاں موجود تھیں. اچھا آفتاب بھائی دیکھیں, آپ ایک ٹی وی اسٹیشن کو اور سپریم کورٹ کے طارق عزیز کو اور غلام رسول کو آپ ایک ساتھ ملا رہی ہیں. سپریم کورٹ کو آپ, اور جس کو آپ کہتی ہیں وہ اتنی محترم ہے, جس نے تعریف کی ہے نیب کی, ادارہ تو ادارہ ہے نا, قومی ادارہ تو ایکولی ریسپیکٹیبل ہے. آفتاب بھائی, اچھا آفتاب بھائی, میرے پاس ٹائم ختم ہو رہا ہے, مجھے جواب دینے شالا میم کی طرف جانا ہے.
आफ्ताब साहब मेरे सवाल का जवाब दे लें, मेरे सवाल ले लें, जवाब आपने देना, सॉरी मैं ये कह रहा हूँ कि शाइस्ता मैम कह रही हैं कि बुज़दार साहब के साथ वर्कर्स नहीं होंगे तभी वो कल अकेले जाएंगे। 2014 में किया है ये सब कुछ। अच्छा देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं कि अदनान भाई, शाइस्ता मैम रिप्लाई ले लें, मुझे रिस्पॉन्स लेने दें। जी जी, मैं बता रहा हूं आपको अदनान, अगर आप बुज़दार को खाली बुज़दार समझकर कह रही हैं तो मैं आपकी बात मान लेता हूं, लेकिन अगर आप उसको सीएम पंजाब समझ कर जवाब दे रही है तो फिर तो आप एक सीएम पंजाब को बुलाया, अगर वो उसके चाहने वाले भी निकल आए, उसके लोग भी निकल आए, थोड़े थोड़े से भी निकल आए, तो 10,000 15,000 का मजमा तो वो भी जमा कर लेगा, समझे ना, लेकिन वो मुनासिब नहीं है। लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि आप शैला साहिबा न्यूट्रल ओपिनियन, आज आप जज हैं इस पैनल की। नहीं आफ्ताब भाई, आप मुझे जवाब लेने दें 1 मिनट, आप आज जज हैं। शैला मैम, जो मरियम नवाज साहिबा के साथ थे वो थे 250 लोग बकौल आफ्ताब साहब के, और जो कल बुज़दार साहब के साथ जाएंगे वो होंगे 10,000 लोग। अगर वो चाहे तो, मैंने ये कहा अगर वो चाहे तो, मैंने ये नहीं कहा कि जाएंगे, मैंने कहा अगर वो चाहे तो। सर बस मैं इस पे हंस सकता हूँ। देखें, वो इतने बड़े आदमी हैं, वो इतने बड़े आदमी हैं कि अपनी सारी बातों के बावजूद वो सीएम है, तो इसलिए आफ्ताब साहब सही कह रहे हैं। वो वसीम अकरम असलम अच्छा वैसे एक मिसरा है जी, जी। आफ्ताब साहब, एक मिसरा है, उसको किसी भी शेर के साथ लगा दें पढ़ने के बाद तो उस शेर के बहुत अच्छे मायने हो जाते हैं। जैसे वो है, हालांकि इससे फर्क तो पड़ता नहीं कोई। अब आप कोई भी शेर पढ़े और उसके साथ ही लगा दें, तो ये जो बात कही है उसके बाद ये है कि हालांकि बहुत शुक्रिया आज के तीनों मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का। नाज़रीन अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू।